जन्नत के पत्ते बाब नंबर 10। बचपन की यादें उसके जहन में बहुत टूटी फूटी बिखरी मधम मधम सी थीं। बासफरस का नीला समंदर, समुंदरी बगले, जहांगीर में वाक़ा उनका घर और दादा, ये वो सब थे जो उसके बचपन में उसके साथ थे। दादा अब्बा का साथ उनमें से सबसे ज्यादा असरंगेज था। वो अपने माँ बाप की इकलौती औलाद था, शादी के 7वीं बरस मिलने वाली पहली और आखिरी औलाद, अहमद शाह का इकलौता पोता। दादा कारोबार के सिलसिले में तुर्की आया करते थे। वो फौज से मेजर रिटायर हुए थे। वक्त से कबल रिटायरमेंट की वजह उनकी खराबी सेहत थी। फौज से बाइज्जत तौर पर रिटायरमेंट के बाद वो अपने एक दोस्त के साथ कारोबार में शरीक हो गए और तभी वो तुर्की आए और फिर आते जाते रहे। तुर्की में उनका इलाज जो पाकिस्तान में मुमकिन ना था, कदरे सस्ता होता रहा। जब अब्बा का तबादला तुर्की हुआ तो मम्मी भी साथ आई। दादा ने तभी चंद पैसे जोड़कर जहांगीर के इलाके में जमीन खरीदी। वो खुशकिस्मती का दौर था। अब्बा ने बाद में इस जगह घर बनवाना शुरू किया। वो तभी पैदा हुआ था। दादा की गोया आधी बीमारी दूर हो गई। वो तब बहुत खुश रहा करते थे। बाकी बची आधी बीमारी के बेहतरीन इलाज की सहूलतों के बायस वो इस्तांबुल न छोड़ सके। उस वक्त सुल्तनत तुर्किया इतनी तरक्की याफ्ता नहीं थी। अभी पापा की हुकूमत आने में कई दहाइयां पड़ी थीं। पापा यानी तैयब एर्दोगान, मगर तुर्की तब भी बहुत खूबसूरत था। अब्बा वापस चले गए, मगर मम्मी, दादा और वो इधर ही रहे। दादा बिगड़ती सेहत के बायस कारोबार में बहुत ज्यादा फायदा ना हासिल कर सके। सो घर के हालात कदर खराब होते गए। कुछ अरसा कबल की खुशहाली रूठ गई। अब्बा की तनख्वाह पे गुजारा करना तो नामुमकिन सी बात थी। तभी उसने मम्मी को काम तलाश करते और फिर नौकरी करते देखा। तब वो बहुत छोटा था। वह उम्र जिसमें मेहनत और मुशक्कत के मानी समझ से बालातर होते हैं। मम्मी एक फैक्ट्री में मामूली मुलाजिमत करने लगी थी। पता नहीं वो क्या काम करती थी, मगर मुल्क के बुरे हालात के बायस वो नौकरी उनकी तालीमी काबिलियत से कम ही थी। घर से जैसे किस्मत ही रूठ गई थी। दादा अब्बा को कारोबार में शदीद घाटा हुआ और नासाजी सेहत के बायस उनका काम करना ना करना बराबर हो गया। मगर वो काम फिर भी करते थे। वो मेहनत करने वाले, मजबूत हाथों वाले, मुशक्कत उठाने वाले आदमी थे। बज़ाहिर रौबदार लगते, मगर बात करने पर इतने ही मेहरबान और शफीक। जहान को वो कभी बीमार नहीं लगते थे। रोज सुबह वो उसे अपने साथ लेकर वॉक पे जाया करते थे। वो थक जाता, दादा उन नहीं थकते थे। वो बहुत मजबूत, बहुत बहादुर इंसान थे। वो उसके आइडियल थे, उसके हीरो। बुरा वक्त कम नहीं हुआ, बढ़ता गया। तो एक रोज उसने दादा को अफसरदा देखा। जहांगीर वाला घर जो उन्होंने बहुत चाह से बनवाया था, उन्हें बेचना पड़ रहा था। दादा, हम वो घर क्यों छोड़ रहे हैं? जब वो वॉक के लिए बाहर निकले तो उनका हाथ पकड़कर चलते हुए उसने गर्दन उठाकर उनको देखते पूछा था। उन्होंने मलाल से उसे देखा, मगर बोले तो आवाज मजबूत थी। यह घर बहुत बड़ा है, हमारी जरूरत से भी ज्यादा। इसको बेचकर हम कोई छोटा घर लेंगे। क्या हम नया घर खरीदेंगे? नहीं बेटा, हम अभी इसके मुतहम्मिल नहीं हैं, मगर ये बात तुम अपनी माँ से मत करना। तुम तो जानते हो, ये जानकर वो गमगीन होगी। क्या तुम्हें राज रखने आते हैं मेरे बेटे? उसने फौरन इस बात में सर हिलाया। जी दादा, मुझे राज रखने आते हैं। फिर उन्होंने जहांगीर छोड़ दिया और वह समंदर किनारे एक कदरे खस्ता हाल जगह पे आ बसे। यहाँ उनका घर छोटा और पहले से कमतर था। किराए का घर। तब उसके करीब फैला साहिल समंदर आज की तरह खूबसूरत पुख्ता फुटपाथ से मुज़य्यन नहीं होता था, बल्कि वहाँ पत्थरों का कच्चा पक्का सा साहिल था। बगले हर वक्त यहाँ फटफटाया हुआ करते थे। दादा कहते थे, इस्तांबुल मस्जिदों का शहर है, मगर जहां को वो हमेशा बगलों का शहर लगता था। अपने घर की बालकनी से वो उन बगलों को अक्सर देखा करता था। शाम में वहां बैठकर वो उनको यूं शुमार करता जैसे लोग तारे शुमार करते थे। वो थक जाता, मगर बगले खत्म ना होते। वो अभी भी सुबह दादा के साथ बासफरस किनारे वॉक पे जाया करता था। वो अपनी बीमारी के बावजूद बहुत तेज तेज चला करते। जहान बगलों के लिए रोटी का टुकड़ा पकड़े उनकी रफ्तार से मिलने की कोशिश में लगा रहता, मगर वो हमेशा आगे निकल जाते। फिर रुक जाते और तब तक ना चलते जब तक वो उनका साथ न आ मिलता। आप रुकते क्यों हो? रुकते क्यों हैं? वो तंग कर पूछता।
میں چاہتا ہوں کہ میرا بیٹا مجھ سے آگے نکلے، پیچھے نہ رہے۔ وہ اسے ہمیشہ میرا بیٹا کہتے تھے۔ بہت بعد میں اسے محسوس ہوا کہ وہ اپنے اصل بیٹے کو بہت پسند نہیں کرتے۔ ابا عرصے بعد آیا کرتے اور جب بھی آتے دادا کے ساتھ تلخ کلامی ضرور ہو جاتی۔ ممی اب کسی جگہ سے کپڑوں پہ مختلف قسم کے موتیوں کا کام سیکھتی تھیں، ساتھ میں نوکری۔ ابا ان سے بھی لٹ پڑ دے، مگر اس نے ہمیشہ اپنی ماں کو صبر شکر کر کے خاموشی سے اپنا کام کرتے دیکھا تھا۔ وہ ابا کو بہت رسان سے جواب دے کر انہیں خاموش کرا دیتی اور ساتھ ساتھ اپنا کام کرتی رہتی۔ ممی اور دادا یہ دونوں افراد کبھی فارغ نہیں بیٹھتے تھے۔ بیکار رہنا یہ لفظ ان کی لغت میں نہیں تھا۔ بہت بچپن سے وہ ان کی طرح بنتا گیا۔ اسے کام کی عادت پڑ گئی اور پھر اسے فارغ بیٹھنے کا مطلب بھول گیا۔ اسے بس اتنا معلوم تھا کہ وہ ورکنگ کلاس لوگ ہیں، انہیں ہر وقت کام کرنا چاہیے۔ فارغ صرف ان لوگوں کو بیٹھنا چاہیے جو امیر ہوں اور جن کے پاس ہر سہولت میسر ہو، جیسا کہ ان کے ماموں لوگ۔ وہ ان سے تب ہی مل پاتا جب کبھی شاز و نادر وہ ترکی آتے۔ وہ اسے ہمیشہ ناپسند رہے تھے۔ اس کے دونوں بڑے ماموں رعبدار، دبنگ اور مغرور سے تھے۔ ان کے سامنے بیٹھ کر ہی لگتا کہ وہ بہت شاہانہ قسم کے لوگ ہیں، جبکہ وہ دادا اور ممی بہت غریب اور معمولی انسان ہیں۔ اس نے ممی کو بڑے ماموں کے سامنے تلخی سے نفی میں سر ہلاتے جیسے انکار کرتے یا منع کرتے ہیں دیکھا تھا۔ ممی استفسار پہ کچھ نہ بتاتی۔ دادا سے پوچھا تو انہوں نے بتا دیا، وہ تمہاری ممی کو پیسے دینا چاہتے ہیں مگر وہ نہیں لیتی۔ کیوں؟ وہ حیرت سے سوال کرتا۔ جب انسان کے یہ دو ہاتھ سلامت ہوں تو اس کی عزت کسی سے کچھ نہ لینے میں ہی ہوتی ہے۔ جو ہاتھ پھیلاتا ہے وہ میرے بیٹے، وہ اپنا سب کچھ کھو دیتا ہے۔ دادا کہتے ہیں انسان کو عزت سے جینا اور وقار سے مرنا چاہیے۔ جیسے دادا تھے بہت عزت والے اور جیسی ممی تھی محنت کر کے مشقت کر کے زندگی بسر کرنے والے لوگ، مگر پتہ نہیں کیوں ابا ایسے نہ تھے۔ وہ 8 برس کا تھا جب ابا ایک روز ترکی آئے۔ تب وہ ایک اعلیٰ عہدے پہ پہنچ کر کافی بہتر کمانے لگ گئے تھے، مگر تب بھی ان کے حالات نہ بدل پائے۔ البتہ اس بار اس نے پہلی دفعہ ابا اور دادا کو لڑتے ہوئے سنا تھا، بلند آواز سے غصے سے بحث کرتے۔ وہ بہت ڈر گیا تھا۔ ممی اس وقت گھر پر نہیں تھی۔ ابا لڑ جھگڑ کر سامان پیک کر کے باہر چلے گئے اور دادا اپنے کمرے میں جا کر لیٹ گئے۔ رات وہ ڈرتے ڈرتے خاموشی سے دادا کے کمرے میں آیا۔ وہ چپ چاپ لیٹے تھے، لحاف اور اوڑھے چھت کو تکتے۔ ان کا چہرہ پیلا سفید اور ستا ہوا تھا اور آنکھیں گلابی پڑ رہی تھیں۔ دادا، وہ دھیرے سے ان کے پاس آ بیٹھا۔ اس کی سمجھ میں نہیں آیا کہ انہیں کیا ہوا ہے۔ اس نے پوچھا کہ کیا وہ ٹھیک ہیں، انہوں نے کھانا کھایا ہے، ان کو کچھ چاہیے؟ دادا ابا نم آنکھوں سے اسے دیکھتے نفی میں سر ہلائے گئے۔ تمہیں پتہ ہے جہان، اپنے بوڑھے ہاتھوں میں اس کا چھوٹا سا ہاتھ تھام کر وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے کہنے لگے، سلطان ٹیپو کو جس نے دھوکہ دیا تھا وہ میر صادق تھا۔ اس نے سلطان سے دغا کیا اور انگریز سے وفا کی۔ انگریز نے انعام کے طور پر اس کی کئی پشتوں کو نوازا، انہیں ماہانہ وظیفہ ملا کرتا تھا۔ مگر پتہ ہے جہان، جب میر صادق کی اگلی نسلوں میں سے کوئی نہ کوئی ہر ماہ وظیفہ وصول کرنے عدالت آتا تو چپڑاسی صدا لگایا کرتا، میر صادق غدار کے ورثہ حاضر ہوں۔ ایک آنسو ان کی آنکھ سے پھسلا اور تکیے میں جذب ہو گیا۔ میرے بیٹے، میری بات یاد رکھنا، جیسے شہید قبر میں جا کر بھی سینکڑوں سال زندہ رہتا ہے، ایسے ہی غدار کی غداری بھی صدیوں یاد رکھی جاتی ہے۔ دن کے اختتام پہ فرق صرف اس چیز سے پڑتا ہے کہ انسان تاریخ میں صحیح طرف تھا یا غلط طرف پہ۔ پھر انہوں نے اس کا ہاتھ اپنے دونوں ہاتھوں میں پکڑ لیا۔ اسے آج بھی یاد تھا دادا کے ہاتھ اس روز کپ کپا رہے تھے۔ میرے بیٹے، مجھ سے ایک وعدہ کرو گے؟ اس نے اسباب میں سر ہلایا۔ یہ تمہارا ملک نہیں ہے، مگر تم اس کا کھا رہے ہو، کبھی اس کو نقصان مت پہنچانا۔ لیکن وہ جو تمہارا ملک ہے نا، جس نے تمہیں سب کچھ دیا ہے اور تم سے کچھ نہیں لیا، اس کا کبھی کوئی قرض آ پڑے تو اسے اٹھا لینا۔ میں وہ بوجھ نہیں اٹھا سکتا جو تم پہ آن پڑا ہے، تم اسے اٹھا لینا۔ پھر انہوں نے لحاف میں جیسے جگہ بنائی، آؤ میرے پاس لیٹ جاؤ۔ وہ وہیں دادا کے بازو سے لگا ان کے لحاف میں لیٹ گیا۔ دادا بہت گرم ہو رہے تھے، ان کا بستر بھی گرم تھا، ان کی آنکھیں بند ہونے لگی، وہ سو گیا۔ صبح اٹھا تو دادا فوت ہو چکے تھے۔ اس روز وہ بہت رویا تھا، ممی بھی بہت روئی تھی۔
اس نے پہلی بار جانا تھا کہ موت کیا ہوتی ہے، موت کی شکل اور حیت کیا تھی۔ وہ کچھ نہیں جانتا تھا سوائے اس کے کہ موت بہت سرد ہوتی ہے، دادا کے جسم کی طرح۔ اس نے بہت بار ان کا ماتھا، ان کی آنکھیں اور ہاتھوں کو چھوا۔ وہ برف ہو رہے تھے، سرد اور ساکن۔ اسی شام ایک سمندری بگلا ان کی بالکنی میں آ گرا تھا۔ وہ زخمی تھا، جب تک اس نے دیکھا وہ مر چکا تھا۔ جہان نے اسے دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر دیکھا، وہ بھی سرد تھا، سرد اور سخت۔ یہی موت تھی۔ ابا ان کے ساتھ نہیں تھے۔ وہ کہاں تھے اسے نہیں معلوم تھا، بس ممی اور وہ دادا کو پاکستان لے آئے۔ وہیں ان کو دفنایا گیا، وہیں وہ اپنی نیند جا سوئے، مگر ابا کا کوئی نام و نشان نہ تھا۔ ممی ان دنوں بہت غمزدہ رہتی تھی۔ غم بہت سے تھے، مگر تب وہ ان کی شدت کو نہیں سمجھتا تھا۔ وہ اپنے بڑے ماموں کے گھر تھا جب ایک روز ممی نے اسے بتایا کہ وہ اس کا نکاح ماموں کی بیٹی سے کر رہی ہیں۔ کیوں؟ اس نے اپنا پسندیدہ سوال کیا تھا۔ کیونکہ کچھ ایسا ہوا ہے کہ شاید ہم پھر یہاں نہ آ سکیں۔ میں چاہتی ہوں کہ تعلق کے ڈور بندھے رہیں، میرے بھائی مجھ سے نہ چھوٹیں۔ ممی نے اور بھی بہت کچھ کہا تھا، مگر اسے یاد نہیں تھا۔ اسے صرف دادا کی باتیں یاد تھی، ماموں کا گھر، ممانیاں اور ان کے بچے۔ اسے کچھ بھی اچھا نہیں لگتا تھا۔ وہاں رہ کر اسے مزید احساس دلایا جاتا کہ وہ ان سے کمتر ہے۔ وہ بہت حساس ہوتا جا رہا تھا، اسے یاد تھا۔ وہ اس روز فرقان ماموں کے کچن میں پانی لینے آیا تھا جب اس نے اپنے سے تھوڑے سے بڑے داور کو غصے سے فریج کا دروازہ بند کرتے دیکھا۔ نہیں، مجھے انڈا ہی کھانا ہے۔ سائمہ ممانی اس کی اصرار کر کے منانے کی کوشش کر رہی تھی، مگر وہ بگڑے انداز میں ضد کر رہا تھا۔ کیوں انڈے ختم ہو گئے ہیں؟ میرے لیے انڈے کیوں نہیں بچے؟ دفتن اس کی نگاہ دروازے میں کھڑے گہرے بھورے بالوں والے لڑکے پہ پڑی تو اس کی آنکھوں میں مزید غصہ در آیا۔ یہ لوگ ہمارے گھر کے سارے انڈے کھا جاتے ہیں، یہ کیوں آئے ہیں ہمارے گھر؟ بس کرو داور، کوفتوں میں ڈال دیے تھے اسی لیے ختم ہوئے۔ میں منگوا دیتی ہوں ابھی۔ ممانی نے پتہ نہیں اسے دیکھا تھا یا نہیں، مگر وہ فوراً پلٹ گیا۔ اسے اپنے اندر سے ایک ہلکی سی آواز آئی تھی جو انڈے کو ضرب لگا کر توڑنے کی ہوتی ہے، جو کسی کی عزت نفس مجروح کرنے کی ہوتی ہے۔ اس روز کھانے میں نرگسی کوفتے بنے تھے۔ اسے کوفتوں میں انڈے دکھائی دیے تو اس نے پلیٹ پرے کر دی۔ رات کو بھی اس نے کھانا نہیں کھایا۔ اس کا اب ماموں کے گھر کسی بھی شے کو کھانے کا دل نہیں چاہتا تھا، انڈے تو کبھی بھی نہیں۔ ممی رات کو بہت حیرت سے وجہ پوچھنے لگی تو اس نے صاف صاف وہ بتا دیا جو صبح ہوا تھا۔ ممی چپ ہو گئی، پھر انہوں نے اسے ٹوسٹ اور ساتھ کچھ اور لا دیا۔ جتنے دن وہاں رہے اس نے انڈوں کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ ممی نے ایک دفعہ بھی اصرار نہیں کیا، وہ پہلے سے بھی زیادہ غمزدہ لگتی تھی۔ وہ واپس آئے تو چند روز بعد ابا بھی آ گئے۔ وہ اب ان کے ساتھ رہتے تھے، مگر گھر کا ماحول بہت تلخ اور خراب ہو گیا تھا۔ ممی اور ابا کی اکثر لڑائی ہو جاتی، ابا ہی بولتے رہتے، ممی خاموشی سے کام کیے جاتی۔ اس نے بھی اپنی ماں کی عادت اپنا لی، وہ بھی خاموشی سے ممی کا ہاتھ بٹاتا رہتا۔ پھر جلد ہی انہوں نے استنبول چھوڑ دیا۔ صرف ایک گھر، ایک شہر نہیں، انہوں نے بہت سے گھر اور بہت سے شہر بدلے۔ وہ جیسے کسی سے بھاگ رہے تھے۔ کسی سے اور کیوں وہ نہیں جانتا تھا، مگر اس نے ابا کو پھر ہمیشہ پریشان اور مضطرب ہی دیکھا۔ زیادہ عرصہ نہیں گزرا، وہ 10 برس کا تھا جب اس نے جان لیا کہ ابا کس سے بھاگتے تھے، اور یہ اس نے تب جانا جب اس نے دنیا کا سب سے خوبصورت آدمی دیکھا۔ ان دنوں وہ انطاکیہ میں تھے، ابا کے ایک دوست کے فارم ہاؤس میں 2 کمرے ان کے پاس تھے۔ ممی ان لوگوں کے باڑے اور کھیت میں کام کرتی تھی۔ وہ فصل کے دن تھے، انطاکیہ میں کٹائی کے موسم کی خوشبو بسی تھی۔ فارم کی چھت پہ چڑھ کر دیکھو تو دور شام کی سردی بارڈر دکھائی دیتی تھی۔ وہ اکثر وہاں سے شام کی سرزمین کو دیکھا کرتا تھا، مگر اس رات وہ سو رہا تھا جب اس نے وہ آواز سنی۔ وہ ایک دم اٹھ بیٹھا، ممی ادھر نہیں تھی۔ ان کو آج رات دیر تک فصل کا کام نمٹانا تھا، وہ جانتا تھا۔ پھر آواز کس کی تھی؟ جیسے کوئی درد سے چلایا تھا۔ آواز ساتھ والے کمرے سے آئی تھی۔ وہ فوراً بستر سے اترا، وہ ڈرا نہیں، وہ میجر احمد شاہ کا بہادر پوتا تھا۔ اس نے سلیپرز پہنے اور دروازہ کھول کر باہر آیا۔ دوسرا کمرہ جو سامان کے لیے استعمال ہوتا تھا، اس کی بتی جلی ہوئی تھی۔ جہاں نے اس کا دروازہ دھکیلا تو وہ کھلتا چلا گیا۔ اندر کا منظر بہت بھیانک تھا۔ کمرے میں چیزیں ادھر ادھر بکھری تھیں، جیسے بہت دھینگا مشتی کی گئی ہو۔ کمرے میں چیزیں ادھر ادھر بکھری تھیں جیسے بہت دھینگا مشتی کی گئی ہو۔
अब्बा एक कोने में शेल से खड़े थे। उनके हाथ में एक चाकू था जिसके फल से खून के कतरे टप टप गिर रहे थे। वो खुद भी शायद शॉक्ड से हुए सामने फर्श पे देख रहे थे जहां कोई औंधे मुंह गिरा हुआ था। अब्बा, उसने पुकारा जैसे करंट खाकर। उन्होंने सर उठाया। उसे देखकर उनकी आंखों में खौफ दराया। उन्होंने घबराकर चाकू फेंका। ये मैंने नहीं, ये मुझे मारना चाहता था, मैं क्या करता। बेरब सी सफाइयां देते वो आगे आए और जल्दी से दरवाजा बंद किया। जहान फटी फटी निगाहों से फर्श पे औंधे मुंह गिरे शख्स को देख रहा था। बल्कि नहीं, वो उस खून को देख रहा था जो उसके औंधे गिरे जिस्म के नीचे से कहीं से निकलता फर्श पे बह रहा था। जहान, मेरी बात सुनो मेरे बेटे, अब्बा ने बहुत बेचारगी से उसे कंधों से थाम कर सामने किया। उनका मेरे बेटे कहने का अंदाज बिल्कुल भी दादा जैसा ना था। ये आदमी मुझसे लड़ रहा था, मेरे पास कोई दूसरा रास्ता ना था सिवाय इसके कि मैं उसको रोकूं, वरना ये मुझे पाकिस्तान ले जाता। मेरे बेटे, तुम ये बात किसी को नहीं बताओगे, ठीक है? उसने खाली खाली नजरों से उन्हें देखते इस बात में सर हिलाया। वो बहुत घबराए हुए लग रहे थे। तुम किसी को बताओगे तो नहीं? अपनी माँ को भी नहीं? नहीं अब्बा, मुझे राज रखने आते हैं, उसने खुद को कहते सुना। चलो फिर जल्दी करो, इस जगह को हमें साफ करना है और इसकी लाश को कहीं दूर लेकर जाना है। मैं घोड़ा लाता हूँ, तब तक तुम तौलिया लेकर ये जगह साफ कर दो। उसने फरमाबरदारी से सर इस बात में हिलाया। चंद रोज पहले बाड़े में एक गाय जख्मी होकर मर गई थी। उसका खून जो दीवार पे लग गया था उसने साफ किया था मम्मी के हमरा। अब भी वो करेगा। मैं अभी आता हूँ। अब्बा तेजी से बाहर निकल गए। उससे लगा शायद वो अब कभी वापस ना आए, जैसे दादा नहीं आए थे। पहली दफा उसे महसूस हुआ था कि उसको अब्बा पे भरोसा ना था, मगर काम तो उसे करना था। वो भागकर 2-3 तौलिए ले आया और पंजों के बल पक्के फर्श पे झुका खून साफ करने लगा। वो बाड़े की गाय नहीं थी, वो कोई इंसान था, जीता जागता वजूद जो अब लाश बन चुका था। चंद लम्हे बाद ही वो शदीद खौफ के जेर असर आने लगा। उसके हाथों में लर्जिश आ गई, मगर काम तो उसे करना था। कुछ सानिया बाद किसी ख्याल के तहत उसने खून से तर तौलिए चेहरे के करीब ले जाकर सूंघा, फिर नाक उसी औंधे मुंह गिरे वजूद के ऊपर झुकाकर सांस अंदर को खींची। उस आदमी के वजूद से खुशबू उठ रही थी, ऐसी खुशबू जो उसने कभी नहीं सूंघी थी। वो खुशबू धीरे धीरे उसका खौफ जाइल कर गई। बहुत जोर लगाकर उसने उस आदमी को सीधा किया, फिर उसके सीने पे जहां से खून उबल रहा था तौलिया जोर से दबाकर रखा। अपने सामने एक नौश को देखकर भी उसे डर नहीं लग रहा था। इसलिए नहीं कि वो अहमद शाह का बहादुर पोता था, बल्कि उस शख्स में कुछ ऐसा था जो हर तरफ खुशबू बिखेर रहा था। उसने सियाह पैंट, सियाह स्वेटर और सर पर सियाह ऊनी टोपी ले रखी थी। उसका रंग सुर्ख और सफेद था। वो बहुत खूबसूरत और वजीहा आदमी था। सीधा करने पे उसकी ठोड़ी जो सीने से जा लगी थी जरा ऊपर को हो गई थी, तो गर्दन पे पसीने के कतरे नुमाया नजर आ रहे थे। जहान ने उसके माथे पे हाथ रखा। वो गर्म था, दादा के जिस्म की तरह ठंडा नहीं, सख्त नहीं, अकड़ा हुआ नहीं। वो बहुत नरम और गर्म था। क्या वो वाकई मर चुका था? उसी असना में अब्बा आ गए। वो अब पहले से ज्यादा संभले हुए लग रहे थे। उसके जख्म पे एक कपड़ा कसकर बांधने के बाद अब्बा उसे घसीटते हुए बाहर ले गए। वहां एक घोड़ा खड़ा था। उसे बेमुश्किल घोड़े पे ऊंधा लाद कर अब्बा ने बाग थाम ली। वो भी साथ ही हो लिया। रात का वक्त था, हरसू सन्नाटा था, मुहीब तारीकी। अब्बा फार्म की पिछली तरफ आ गए। वहां बड़े से किचन के वस्त में एक फवारा बना था। अब्बा 2 बिल्चे कहीं से ले आए और जमीन खोदने लगे। उसने भी बिल्चा थाम लिया। वो उनकी मदद करने लगा। काफी देर बाद जब गड्ढा खुद गया तो अब्बा ने उस लाश को बेमुश्किल उतार कर गड्ढे में डाला। अब्बा, क्या ये मर चुका है? वो मुतजब्जुब था। तब बोल उठा। उन्होंने जरा हैरत से उसे देखा। हाँ, ये मर चुका है, न सांस है न धड़कन। ये कौन था अब्बा? मिट्टी डालते हुए वो लम्हे भर को रुके, जिसे फैसला कर रहे हूं कि उसे बताना चाहिए या नहीं, मगर फिर बताने का फैसला कर लिया। ये पाक स्पाई था और मजीद कोई सवाल नहीं। जहान ने इस बात में सर हिला दिया। वो मजीद कोई सवाल कर भी नहीं रहा था। उसकी निगाहें उस सियाहपोश शख्स पे जमी थी जिस पर अब्बा अब मिट्टी गिरा रहे थे। बिलाशुबा वो उस दुनिया का सबसे खूबसूरत तरीन आदमी था, पाक स्पाई, पाकिस्तानी जासूस। वापसी पे अब्बा ने कमाल महारत से तमाम निशानात साफ कर दिए। थोड़ी ही देर बाद कमरा यूं हो गया जैसे वहां कुछ हुआ ही ना हो। चीजें दुरुस्त करते हुए अब उसे पता नहीं क्यों फिर से डर लगने लगा था। जब तक वो आदमी करीब था उसका सारा खौफ जायल हो गया था, मगर जब वो दफन हो गया तो वो खौफ फिर से उद कर आ गया था।
अब्बा ने हर निशान मिटा डाला, मम्मी को भी कुछ पता ना लग सका। मगर उसे याद था, दादा कहा करते थे, इंसान जिस जगह पे जो करता है उसका असर वो उसी जगह पे छोड़ जाता है। आसार हमेशा वहीं रहते हैं। वो कहते थे कि ये सूरह यासीन में लिखा है। वो ये भी कहते थे कि इंसान जो बोलता है उसके अल्फाज हवा में ठहर जाते हैं, आसार कभी नहीं मिटते। उस पाक स्पाई के आसार भी उसके जहन पे, उस कमरे के फर्श पे और फवारे के संगे मरमर पे नक्श हो चुके थे। अगले 3 रोज वो बुखार में फंकता रहा। एक अजीब सा एहसास कि कोई उसे पुकार रहा है। फवारे के साथ कच्चे सहन की कब्र से कोई उसे आवाज दे रहा है। वो कह रहा है कि उसका बदला जरूर लिया जाएगा। ये एहसास हर शे पे हावी था। तब पहली दफा उसने वही मंजर ख्वाब में देखा। हकीकत में वो उसे दफना कर आ गए थे, मगर ख्वाब में हमेशा यूं दिखाई देता कि जब वो दफना कर पलटते हैं तो वो कब्र से पुकारता है, खूबसूरत सहर सी आवाज में, मगर अल्फाज उसे समझ में नहीं आते। बहुत मुबहम सा कुछ कहता था। वो कभी न जान पाया कि वो क्या कहता था, लेकिन तब भी उसे लगता कि शायद वो बता रहा है कि उसका बदला जरूर लिया जाएगा। वो लोग जल्द ही अंताकिया छोड़कर अदाना चले आए। यहाँ से वो कुछ अरसे बाद कूनिया मुंतकिल हो गए, और जब वो 12 बरस का हुआ तब 4 बरस की खाना बदोशी के बाद वो इस्तांबुल वापस आ गए। मम्मी ने बताया कि अब उन्हें हुकूमत ने इजाज़त दे दी है कि ये कि अब वो आराम से इस्तांबुल में रह सकते हैं, मगर आराम से वो तब भी नहीं रहने लगे थे। मम्मी वैसे ही जॉब करती, अलबत्ता अब्बा बदलते जा रहे थे। वो पहले से ज्यादा मुज़तरिब और चिड़चिड़े रहने लगे थे। कभी कभी वो गुस्से में इतने बेकाबू होते कि उसे लगता वो पागल होते जा रहे हैं। तब उसे वो पाक स्पाई बहुत याद आता। फिर एक रात मम्मी के साथ लेटे हुए छत को तकते उसने उनसे पूछ ही लिया, मम्मी ये पाक स्पाई कौन होता है? मम्मी चंद लम्हे खामोश रही, फिर कहने लगी, बेटा, पाकिस्तान की फौज में जो खुफिया एजेंसीज होती हैं उनमें बहुत से फौजी और गैर फौजी काम करते हैं। उन एहलकारों में से कुछ तरबियत याफ्ता एजेंट होते हैं। वो अपने मुल्क के राजों की हिफाजत के लिए दूसरे ममालिक के राज चुराया करते हैं। मगर वो करते क्या हैं? वो दूसरे ममालिक में जाकर जासूसी करते हैं। भेस बदल बदल कर वो हर जगह फिरते हैं। उनका कोई एक नाम या शनाख्त नहीं होती। उनका कोई एक घर या एक फैमिली नहीं होती। वो कभी कुछ और कभी कुछ बन जाते हैं। उनको यह सब कुछ सिखाया जाता है ताकि वो जागें और पाकिस्तान के लोग सुकून से सो सकें। वो अपने मुल्क की आंखें होते हैं। और फिर उनको क्या मिलता है? कुछ भी नहीं, मम्मी ने गहरी सांस लेकर कहा। जब कोई वर्दी वाला सिपाही महाज पे लड़ता है तो अगर वो जिंदा रह जाए तो गाजी कहलाता है, जान कुर्बान कर दे तो शहीद। एजाजात सिर्फ वर्दी वाले को मिलते हैं। उनके नाम से सड़कें और चौक मंसूब किए जाते हैं, उन पे फिल्में बनाई जाती हैं। मगर जासूस होता है ना, वो अनसंग हीरो होता है, बेनाम व निशान, खामोशी से किसी दूसरे मुल्क की जिंदगी बसर करता। वो अकेला तन्हा ही काम किया करता है, और अगर गिरफ्तार हो जाए तो उसे बचाने के लिए अमूमन कोई नहीं आता। क्यों? वो हैरान हुआ। बेटा, यही इस पेशे की मजबूरी होती है। गिरफ्तार होने की सूरत में जासूस का मुल्क, हुकूमत, फौज, एजेंसी कोई भी खुलम खुला उसे ऑन नहीं करती। अगर पूछा जाए तो साफ इनकार कर दिया जाता है। दूसरे तरीकों से वो उसे जेल से भगाने की कोशिश जरूर करते हैं, लेकिन अगर ये ना हो सके तो जासूस को सारी जिंदगी जेल में रहना पड़ता है। अगर वो राज उगल दे तो वो गद्दार कहलाता है। इसलिए उसे ये तक छुपाना होता है कि वो जासूस है, क्योंकि हर मुल्क में जासूसी की सजा मौत होती है। फिर अगर उस पे जासूसी साबित हो जाए तो उसे मार दिया जाता है, और उसकी लाश कहीं बेनाम और निशान दफन की जाती है, या किसी भी तरह डिस्पोज ऑफ कर दी जाती है। और बाज दफा कितने ही अरसे तक उसके खानदान वालों को भी पता नहीं चलता कि वो कहाँ है। उसका जनाजा तक नहीं पढ़ाया जाता। उसकी आंखों के सामने अंताकिया में फवारे के साथ खोदी गई कब्र घूम गई, बेनाम निशान कब्र। फिर तो उसको कुछ भी नहीं मिला। मम्मी, बेटा, जो आदमी खुद को इस काम के लिए पेश करता है वो इस बात से वाकिफ होता है कि गिरफ्तार होने, याद या गैर में मारे जाने के बाद उसके साथ क्या होगा। उसको तारीख कभी हीरो के नाम से याद नहीं करेगी। उसके मुल्क में उसकी फाइल पे टॉप सेक्रेट का क्लासिफाइड की मोहर लगाकर बंद कर दी जाएगी। वो ये सब जानते बूझते भी खुद को उस जॉब के लिए पेश करता है। पता है क्यों? क्यों? उसने अपना पसंदीदा सवाल फिर से दोहराया।
کیونکہ بیٹا جو شخص اپنی جان کے ذریعے اللہ کی راہ میں لڑتا ہے اسے دنیا کی اعزازات اور تاریخ میں یاد رکھے جانے یا نہ رکھے جانے سے فرق نہیں پڑتا، اسے اس بات سے بھی فرق نہیں پڑتا کہ گرفتاری کی صورت میں سب اسے چھوڑ دیں گے اور موت کی صورت میں کوئی اس کا جنازہ بھی اٹھانے نہیں آئے گا، کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ کی رضا چاہیے ہوتی ہے، اور جسے یہ مل جائے اسے اور کچھ نہیں چاہیے ہوتا۔ ممی اکثر اسے ایسی باتیں بتایا کرتی، پھر ایک دم چپ ہو جاتی اور پھر اپنی رو میں کہتی، اپنے ملک کے راز کبھی نہیں بیچنے چاہیے۔ انسان بھی کتنی تھوڑے قیمت پہ راضی ہو جاتا ہے، اس وقت اس کی آنکھوں میں ایک لو دیتی اذیت ہوتی۔ بہت عرصے بعد جہان کو اس تاثر کی وجہ سمجھ میں آئی، اور یہ تب ہوا جب ان کی جدیسی سے پچھلی جدیسی میں رہنے والے ایک لڑکے حقان نے ان پہ راہ چلتے فقرہ اچھالے کہ وہ پناہ گزین ہے، اور یہ کہ اس کا باپ ایک مفرور مجرم ہے۔ اس نے حقان کو کچھ بھی نہیں کہا، مگر رات جب امی سے پوچھا تو انہوں نے بتا دیا سب کچھ صاف صاف کہ کس طرح ابا سے غلطی ہوئی اور اس کی سزا وہ بھگت رہے تھے، جلاوطنی کی سزا، اور ترک حکومت نے رحم کھاتے ہوئے انہیں سیاسی پناہ بخشی تھی۔ تب اسے لگا وہ بھی وظیفہ لینے والوں کی قطار میں عدالت میں کھڑا ہے اور چپڑاسی زور زور سے صدا لگا رہا ہے، سکندر شاہ غدار کے ورثا حاضر ہوں۔ اس سب کے باوجود وہ ابا سے نفرت نہ کر سکا، وہ ان سے اتنی ہی محبت کرتا تھا جتنی پہلے۔ ابا ویسے ہی اب بیمار رہنے لگے تھے، ممی کبھی کبھی ان کو ڈاکٹرز کے پاس لے جایا کرتی تھی، مگر ان کے اخراجات، ان کی پڑھائی، ممی کو ڈبل شفٹ کرنا پڑتا۔ رات میں کبھی کبھار وہ ممی کو لاؤنج میں پاؤں اوپر کر کے بیٹھے تلووں پہ بنے چھالوں پہ دوا لگاتے دیکھتا۔ ان کی ہاتھ سوئی، موتی، کپڑے، دھاگے اور قینچی سے آشنا ہو کر اب سخت پڑے جا رہے تھے۔ تب وہ سوچتا کہ وہ بہت محنت کر کے بہت امیر آدمی بنے گا تاکہ ممی کو کام نہ کرنا پڑے اور انہیں جہانگیر والا گھر دوبارہ خرید کر دے سکے، مگر وہ وقت قوس قزح کی طرح دور چمکتا دکھائی دیتا، لیکن اگر وہ اس کے پیچھے بھاگتا تو وہ غائب ہو جاتا۔ ایک روز وہ اسکول سے آیا تو ممی اپنا زیور الٹ پلٹ کر دیکھ رہی تھی، ان کے چہرے کے افسردہ تاثرات کو دیکھتے ہوئے ان کے پاس آ بیٹھا۔ ممی، کیا آپ اپنا زیور بیچ دیں گی جیسے دادا نے جہانگیر والا گھر بیچا تھا؟ ممی بے دلی سے مسکرا دی، چیزیں اسی لیے تو ہوتی ہیں، میں تمہارے ابا کے اس پیسے کو ہاتھ نہیں لگانا چاہتی جو بینک میں رکھا ہے اور جس نے ہم دونوں کو اپنے ملک کے سامنے شرمندہ کر دیا ہے، اس لیے زیور بیچ رہی ہوں۔ مگر تم یہ بات کسی کو نہیں بتاؤ گے، کیا تمہیں راز رکھنے آتے ہیں جہان؟ وہ اکثر دادا کو جہان سے یہ فقرہ کہتے سنتی تھی، اس لیے دہرایا تو اس نے پرملال مسکراہٹ کے ساتھ سر اس بات میں ہلا دیا۔ ممی نے زیور بیچ دیا، کچھ وقت کے لیے گزارا ہونے لگا، پھر مگر اس کا دل چاہنے لگا کہ وہ بھی کچھ کام کر کے پیسہ کمائے تاکہ اس کی ماں کے ہاتھ نرم پڑ جائیں اور ان کے پیروں کے چھالے مٹ جائیں۔ یہی سوچ کر اس نے پچھلی جدیسی کے حقان کے چچا کرامت کی ورکشاپ میں کام کرنے کے لیے خود کو پیش کر دیا۔ کرامت بے کا بیٹا علی کرامت اس کا کلاس فیلو بھی تھا، سو اس کو کام مل گیا، اسے راز رکھنے آتے تھے، سو یہ بات اس نے ممی سے راز رکھ لی۔ کرامت بے کی گاڑیوں کی ورکشاپ ان کے گھر کے ساتھ تھی، یعنی جہان کے گھر سے پچھلی گلی میں۔ جہان کا کمرہ بلائی منزل پہ تھا، اگر وہاں سے کھڑے ہو کر دیکھا جائے تو کرامت بے کا گھر اور ورکشاپ دونوں دکھائی دیتی تھی۔ ورکشاپ گلی کے بالکل نکڑ پہ تھی، اس سے آگے دوسری گلی میں مڑو تو کمرشل ایریا شروع ہو جاتا تھا۔ ایک روز ممی نے اس کے کمرے کی کھڑکی سے جھانکا تو وہ ورکشاپ میں ہاتھ منہ کالا کیے کام کرتا نظر آ گیا۔ یہ وہ وقت تھا جب وہ کھیلنے کے لیے جانے کی اجازت لے کر جایا کرتا تھا اور ممی کو علم ہوتا تھا کہ وہ علی کرامت کے گھر جا رہا ہے۔ آج ان کو پتہ لگ گیا کہ وہ اصل میں کہاں جاتا تھا۔ جب وہ گھر آیا تو انہوں نے ساری بات دہرا دی، مگر نہ اسے ڈانٹا نہ ہی خفا ہوئی۔ تم ورکشاپ میں کام کرو، اخبار بیچو یا پھولوں کے گلدستے بناؤ، کبھی ان کاموں میں اتنا پیسہ نہیں کما سکو گے کہ اپنی پوری کتابیں بھی خرید سکو۔ اس کے باوجود میں تمہیں نہیں روکوں گی، میں اپنے بیٹے کو مضبوط اور محنتی دیکھنا چاہتی ہوں۔ اس نے ہمیشہ کی طرح اس بات میں سر ہلا دیا، کمائی نہ ہونے کے برابر تھی، مگر پھر بھی اسے کام کرنا اچھا لگتا تھا۔ اس نے ممی سے کہا کہ وہ بڑا ہو کر میکینک بنے گا۔ ممی خوب ہنسی، ابھی تم نے زندگی میں بہت کچھ دیکھنا ہے، بہت سے پیسے دیکھ کر تم کہو گے کہ تمہیں وہی بننا ہے، لیکن اصل میں انسان کو وہی پیشہ اپنانا چاہیے جس کے مطابق اس کی صلاحیت ہو۔ ابھی یہ فیصلہ بہت دور ہے کہ تم کیا بنو گے، مگر تب ہی وہ جانتا تھا کہ وہ میکینک ہی بنے گا، یہی اس کی منزل تھی۔ پھر کبھی کبھی وہ خواب اسے ستاتا، وہ خواب جس نے ان برسوں میں کبھی اس کا پیچھا نہیں چھوڑا تھا، وہ پاک سپاہی اور اس کا روشن چہرہ۔ تب اس کی خواہش ہوتی کہ وہ بھی اس جیسا ہی بنے، لیکن پھر وہ ڈر جاتا، معلوم نہیں کیوں۔ اس کا یہ خوف، یہ عجیب سا الجھن
الجھن برا ڈر کب نکلا؟ شاید تب جب اس نے فریحہ سے دشمنی مول لی۔